हम रिसर्च में आगे बढ़ नहीं सकते थे, तो पहली ही मुलाकात के बाद पहली ही मुलाकात में मुझे ICCR में हमारी पहली मुलाकात हुई तो अदालत एहतराम साहब अग्नि मरकज कमराज सदर और जब मरहला आया रिसर्च का तो मैंने देखा कि जितने उसमें मैंने नाज़की साहब का इंतखाब किया, सबसे अहम मरहला होता है वो है मवाद। اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم محترم بحث صبن اظهار اور سوس میں جلس من کی بات چھ امانت خب خلاصہ مجلس عرض کرنی چھ ترے پوائنٹ چھ مین یت مجلس من اور میں چھن اتما آج کی اس نہایت ہی اہم اور باوقار مجلس کا تعلق ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ سال دوران کے دوران جو ایک سب سے اہم تقریب ہے اور جس کا امتیاز آج یہاں ماڈر میں قائم اس ادارے کو حاصل ہوا اس کی میزبانی کا، کیونکہ عام طور پہ ہمارے یہاں تقریبات میں مختلف موضوع پہ بات ہوتی ہے، لیکن آج بانڈی پورہ کے لوگوں کو، مادر کے لوگوں کو، ناز کی خاندان کو، لٹری فورم بانڈی پور کو اور ادبی مرکز کمراج کو یہ امتیاز حاصل ہوا کہ ہمارے جو سب سے گزر ترین شخصیت ہیں ہمارے ادبی منظرنامے کے، جنہوں نے نصف صدی تک کشمیر میں ذہنوں کو متاثر کیا ہے اور اپنے کلام بلاغت نظام سے نہ صرف کشمیر میں یا برصغیر میں بلکہ پوری دنیا میں کشمیر کی شاعری کے حوالے سے اور کشمیر میں جو شاعری لکھی جاتی ہے مختلف زبانوں میں، خاص کر میر غلام رسول نازکی جنہوں نے فارسی، اردو، کشمیری میں اپنا کلام بلاغت نظام جو ہے وہ ہم تک پہنچایا ہے، اور اس کا جو ایک کلیات ہے اس کو ترتیب دینے کا فخر حاصل ہوا ہے ان کے فرزند ارجمند ایاز رسول نازی کو اور ان کے ساتھ ایک اور سکالر ہیں طاہر محمود آر صاحب، انہوں نے یہ کلیات مرتب کی ہے جس کی بہت شدت کے ساتھ کمی محسوس ہو رہی تھی۔ جو نازکی صاحب کے مداح تھے، ان کے چاہنے والے تھے یا ادب سے دلچسپی رکھنے والے ہمارے جو چاہے بزرگ ہوں یا ہمارے طالب علم ہوں، ان کو اس بات کی تلاش رہتی تھی کہ کیسے میر غلام رسول نازکی صاحب کا جو کلام ہے اس کو حاصل کیا جائے۔ بکھرا ہوا تھا وہ ان کی حیات میں، جو ان کے مختلف مجموعے چھپے ان میں سے کچھ آؤٹ آف پرنٹ تھے، لائبریری میں دستیاب نہیں تھے، لیکن ایک بہت ہی قابل قدر کام یہ ہوا ہے اور اس کا کریڈٹ جاتا ہے ان دونوں اصحاب کو کہ انہوں نے بڑی محنت شائقہ سے کام لے کے ایک نہایت ہی خوبصورت تحفہ جو ہے ہمارے اردو کے قارئین تک پہنچایا ہے۔ اور اس سے پہلے میر غلام رسول نازکی کا جو کشمیری کلام ہے اس کا کلیات بھی میر جناب ایاز رسول نازکی صاحب نے ہی ترتیب دے کے چھاپا تھا، اور آج یہاں لٹری فورم بانڈی پور جو ایک اہم ادبی تنظیم ہے اس علاقے کی، ادبی مرکز کمراج کی ایک اکائی ہے اور ادبی مرکز کمراج کی زیر پرستی ہماری گولڈن جبلی تقریبات کے ایک حصے کے طور پر یہ نہایت ہی باوقار مجلس یہاں منعقد ہوئی، جس کی صدارت جناب ریٹائرڈ جسٹس بشیر احمد کرمانی صاحب نے کی، جناب جسٹس ریٹائرڈ بلال نازکی صاحب حیثیت مہمان خصوصی ایوان صدارت میں تھے، اور سب سے بڑی بات ہمارے نہایت ہی معتبر اور قابل قدر و قابل احترام عالمگیر مولانا رحمت اللہ صاحب تشریف آور ہوئے، اور انہوں نے جو اپنی بصیرت افروز تقریر انہوں نے اس حوالے سے اس موقع پہ کی اس سب کو سننے کا موقع ملا۔ ڈاکٹر رفیق مسعودی وہاں پہ ایوان صدارت میں تھے، یہاں کے جو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں وسیم راجہ صاحب،
इंतजामी सतह पर उन्होंने जिली इंतजामिया की एक तरह से यहाँ से नुमाइंदगी की और इस बात का यकीन दिलाया कि यहाँ की सरगर्मियों को फरोग देने के लिए उनका तआवुन रहेगा। और मुझे लगता है कि मौसम इस वक्त बारिश का है और इस बारिश के मौसम के बावजूद दूर दराज इलाकों से, अगर बांडीपोरा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, श्रीनगर से, अनंतनाग से, बारामूला से, सोपोर से, हाँ, उदबा, शोरा, इल्म अदब से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात तशरीफ़ आवर हुई, उन्होंने इस महफिल में शिरकत करना अपने लिए सआदत समझा। और अदबी मरकज़ कमराज भी नहायत ही खुशी का इजहार करता है कि हमें भी ये सआदत हासिल रही कि इस अहम किताब की रस्म रोनुमाई के वक्त हमारी तंजीम का भी हिस्सा रहा और आप सब जो लोग मीडिया से वाबस्ता भी इसमें शामिल रहे, जिस तरह से आज आप ने इसको कवर किया है और आम लोगों तक पहुंचा है। सब्सक्राइब टू आवर YouTube चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकॉन टू गेट ऑल द लेटेस्ट अपडेट्स।